اسی تھوڑا پیچھے ہو پیچھے دروازے بند ہیں میرے خیال سے مائک نیچے کرو تو میں دلی سرکار سے بھی اور یہاں جموں کشمیر کی سرکار سے بھی یہ بات کہنا چاہتا ہوں کہ کشمیری پٹو کا جو بڑا تہوار مہا شیوراتری ہے سب سے بڑا تہوار ہے ہمارے ساتھ رگوات پیچھے رکھا تھوڑا رگوات پیچھے تو اس وقت بھی اوپر والے ایسی رحم کی اس وقت بھی برف گرا ہے تو آج کے پرشاسن میں یہاں سے ایک چیلنج کرتا ہوں ان کو کم سے کم کم رگوات پیچھے کریں تھوڑا سیلری بند مت کیجیے ان کی سیلری ریلیز کریے بنا کسی شرط لیکن ابھی جس طرح پولیس کا کیا ہے ان کو آدیش کیا ملے ہیں یہ پولیس والے ہی جانتے ہیں اس سے آپ پولیس والوں سے کہہ سکتے ہیں مگر ہماری کمیونٹی پیسفل کمیونٹی ہے یہ نبے سے یہی اسی پہ چل رہی ہے اور ہم نے آج تک کوئی ایسا الگھن کیا نہیں ہے جس میں کسی کو کوئی خطرہ ہو ہم نے ہر وقت پیسفل پروٹیسٹ کیا ہے